رسول الله. کوئی حضور نہ ہو تو ایسے بیٹھے جائے تحیات پڑھتے اور درود شریف پڑھیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا. ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أيدنا بتأييدك. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين. اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم إنا ضعفاء فقض في رضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. ولا هما إلا فرجته. ولا كربا إلا نفسته. ولا ضرا إلا كشفته. ولا مرضا إلا شفيته. ولا بلاء إلا رفعته. ولا مسافرا إلا حفظته وبلغته وغنمته وسلمته. ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. إليك ربي فحببنا وفي أنفسنا لك ربي فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا. فمن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى صالح الأعمال فقومنا. وعلى الصراط المستقيم فثبتنا. وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا.
وزدنا فلا تنقصنا وزدنا فلا تنقصنا وأكرمنا فلا تهنا وآسرنا فلا تؤسر علينا وآسرنا فلا تؤسر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا يا قيام السماوات والأرض يا قيام السماوات والأرض لا تكلنا بذنوبنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم لا تكلنا بذنوبنا إلى غيرك اللهم لا تكلنا بذنوبنا إلى غيرك اللهم لا تكلنا بذنوبنا إلى غيرك اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا اللهم أصلحنا وأصلح ذات بيننا اللهم أصلحنا وأصلح ذات بيننا اللهم اهدنا سبل السلام اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور اللهم نجنا من الظلمات إلى النور اللهم جنبنا الفواحش اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم يا ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا وسدد ألسنتنا اللهم سدد ألسنتنا اللهم سدد ألسنتنا اللهم اهد قلوبنا اللهم اهد قلوبنا اللهم اسلل سخيمة صدورنا اللهم اسلل سخيمة صدورنا اللهم ثبتنا على ما تحب وترضى اللهم ثبتنا على ما تحب وترضى كتثبيت الأنبياء اللهم ثبتنا كتثبيت موسى عليه السلام اللهم ثبتنا كتثبيت موسى عليه السلام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا بذنوبنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم زيننا بزينة الإيمان اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وهدى قيما وخلقا مستقيما اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم اجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا على الناس وهوانا على الناس اللهم إنا نشكو إليك هوانا على الناس يا رب المستضعفين إلى من تكلنا إلى عدو يتجهمنا أم إلى قريب ملكته أمورنا إن لم تكن ساخطا علينا فلا نبالي غير أن عافيت فأوسع لنا نعوذ بنور وجهك الكريم نعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات وسلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تحل علينا غضبك أن تحل علينا غضبك أو تنزل علينا
خطاك لك العتبى حتى ترضى لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا واقطع عنا حاجات الدنيا بالشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. وقنا السيئات اللهم قنا السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم أعط نفوسنا تقواها اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، اے اللہ ہم گناہوں کے سمندروں میں ڈوبے ہوئے ہیں، اے اللہ کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جس کو ہم نے جرات سے نہ کیا ہو، اور اے اللہ کسی لائن کا کوئی حکم تیرا ایسا نہیں ہے جس کو ہم نے نہ توڑا ہو. اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، یا اللہ ہمیں گناہوں کے سمندروں سے نکال کر، اے اللہ ہمیں اطاعت کے راستوں پر ڈال دے، اے اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما. اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ اپنی رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما، اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے اوامر پر ثابت قدم فرما، اے اللہ اپنی وعیدوں کا خوف دلوں میں پیدا فرما کر، یا اللہ فواحش محرمات سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ایمان کی حقیقت ہمارے دلوں میں راسخ فرما، یا اللہ مومن کاملین میں ہم کو شامل فرما، اے اللہ جس کو تیرے یہاں ایمان کہتے ہیں، اے اللہ وہ ایمان کی حقیقت ایک امتی کے دل میں پیدا فرما، اے اللہ اپنے ماسوا کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، اور اے اللہ اپنے ماسوا کی شکلیں امت کے عقائد سے نکال کر، اے اللہ ایمان کی حقیقت ہمارے دلوں میں راسخ فرما، اے اللہ صفات ایمانی ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ تقوی اور طہارت زہد و عبادت، اے اللہ صبر و قناعت ہم کو نصیب فرما، یا اللہ اس نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں ایمانی فضائیں قائم فرما، یا اللہ اس جماعت کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم سے کفر و الحاد کو ختم فرما، اے اللہ شرک و بدعات کو ختم فرما، اے اللہ ردت کے دروازوں کو مسدود فرما، یا اللہ امت کو اس کلمے کی دعوت پر مجتمع فرما، یا اللہ اس اپنے کلمے کا اخلاص اور اے اللہ اس کی حقیقت امت کے دلوں میں راسخ فرما، یا اللہ جس طرح تو نے انبیاء علیہ السلام کو یہ کلمہ دے کر بھیجا تھا، یا اللہ اس امت مسلمہ کو اے اللہ اس کلمے کی دعوت پر مجتمع فرما، اے اللہ اس کلمے کی دعوت پر مجتمع فرما، اے اللہ اس کے انوارات سے ایک ایک امتی کو منور فرما، اور یا اللہ اس کا اخلاص دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے عوامل پر اس کے ذریعے قائم فرما، یا اللہ اپنے وعدوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما، اے اللہ اپنے وعیدوں کا خوف دلوں میں پیدا فرما کر، یا اللہ فواحش محرمات سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ عبادات کی رغبت امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما، یا اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر، اے اللہ حسن عبادت پر حسن تلاوت پر، اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما، اے اللہ اپنی رضا والے
کاموں پر ثابت قدم فرما. اے اللہ اپنی رضا والے کاموں کی رغبت امت کے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم سے ظلم و تعدی کے ختم ہونے کا, اور اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم سے کفر و الحاد کے ختم ہونے کا, اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پوری امت کے ہدایت اور مجتمع ہونے کا فیصلہ فرما. یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول فرما. یا اللہ پورے عالم سے کفر و الحاد کے ختم ہونے کا, اے اللہ شرک و بدعات کے ختم ہونے کا, اور اے اللہ رضت کے دروازوں کے مسدود ہونے کا. یا اللہ اس نقل و حرکت کو ذریعہ فرما. اے اللہ امت کو اپنے فرائض پر قائم فرما. اے اللہ امت کو اپنے فرائض پر قائم فرما. یا اللہ اپنے فرائض کو پورے عالم میں زندہ فرما. یا اللہ تیری ذات اپنی عبادت سے مستغنی ہے. اے اللہ تیری ذات اپنی عبادت سے مستغنی ہے. یا اللہ ہم تیری عبادت کے محتاج ہیں. اے اللہ کرم فرما کر, فضل فرما کر, اے اللہ پوری امت مسلمہ میں اے اللہ عبادات کا شوق پیدا فرما. یا اللہ تیری عبادت سے مستغنی ہے. یا اللہ ہم تیری عبادت کے محتاج ہیں. اے اللہ کرم فرما کر, فضل فرما کر, اے اللہ پوری امت مسلمہ کو اپنے فرائض کی ادائیگی پر قائم فرما. اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر, اے اللہ حسن عبادت پر ہماری مدد فرما. اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں فرائض کو زندہ فرما. اے اللہ امت کو اپنے فرائض سے غفلت برتنے سے امت کی حفاظت فرما. اے اللہ ایک ایک فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا دے. اے اللہ اس دعوت کے ذریعے ایمان اور اعمال کو دلوں میں راسخ فرما. یا اللہ اپنے رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما. یا اللہ اپنے رضا والے کاموں پر ہماری مدد فرما. اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے اپنے عوامل کو پورے عالم میں زندہ فرما. اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے امت کو جہالت سے نکال کر اے اللہ امت کے دلوں میں علم کی رغبت پیدا فرما. اے اللہ علم علماء کی عظمت امت کے دلوں میں پیدا فرما. اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں دینی مدارس کو قائم فرما. اے اللہ علمی مراکز کو قائم فرما کر پورے عالم سے جہالت کے ختم ہونے کا, اور اے اللہ پورے عالم سے رشد کے دروازوں کے مسدود ہونے کا ذریعہ فرما. یا اللہ امت کے دلوں میں اپنے علم کی رغبت پیدا فرما. یا اللہ دنیا کی محبت دلوں سے نکال کر, اور اے اللہ دنیا کے فنون کی رغبت امت کے دلوں سے نکال کر. اے اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما. اے اللہ اپنے مقبول بندوں میں ہمیں شامل فرما. یا اللہ صفات قبولیت سے آراستہ فرما. اے اللہ رضایت سے گندگیوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ تو ہی مربع حقیقت ہے. یا اللہ تیری ہی تربیت حقیقی تربیت ہے. اے اللہ ہماری اولادوں کی اور اے اللہ ایک ایک فرد امت کی سنت پر تربیت فرما. اے اللہ سنت والی زندگی سے مزین فرما. اے اللہ امت کو احیاء سنت پر قائم فرما. یا اللہ غیروں کے طریقوں کی نفرت امت کے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے امت کی شادیوں سے, امت کی تجارتوں سے, اے اللہ امت کی شکل و صورت سے, اور اے اللہ امت کے لباس, امت کے معاش سے, اور اے اللہ امت کی زندگی کے ایک ایک شعبے سے. یا اللہ خلاف سنت طریقوں کو ختم فرما. اے اللہ خلاف سنت طریقوں کو ختم فرما. اے اللہ امت کو احیاء سنت پر قائم فرما. اے اللہ امت کو احیاء سنت پر قائم فرما. اے اللہ زندگی کے تمام شعبوں سے خلاف سنت طریقوں کو ختم فرما. اے اللہ نبی کے طریقوں کے سوا جتنے طریقے امت میں رائج ہیں, اے اللہ ان طریقوں کی نفرت ایک امت کے دل میں پیدا فرما. یا اللہ امت میں احیاء سنت کی ذمہ داری کا شعور پیدا فرما. یا اللہ جہاں جہاں سے ہماری جماعتوں کا گزر ہو جائے, اے اللہ وہاں دینی معاشرے کو قائم فرما. اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو انبیاء اور صحابہ کے زمانے کی طرح غیبی نصرتوں کے نزول کا سبب بنا کر, یا اللہ غیبی نصرتیں نازل فرما جو صحابہ کی نقل و حرکت پر نازل ہوئی ہیں. اے اللہ تیرے نبی کی امت قدم قدم پر ان
مستدوں کی محتاج ہے. یا اللہ تیرے نبی کی امت مختلف فتنوں کا شکار ہے. اے اللہ کرم فرما کر, فضل فرما کر, اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما, اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما, اے اللہ امت کو فتنوں سے نکال کر اے اللہ تیرے رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما. یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں امن و امان کو زندہ فرما. اے اللہ پورے عالم سے بے دینی کے ختم ہونے کا اور اے اللہ پورے عالم سے کفر و الحاد کے ختم ہونے کا ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو ذریعہ فرما. اے اللہ جن اسرار غیبیہ جن انبیاء اور صحابہ کے زمانے میں نازل فرمائی ہیں, اے اللہ کرم فرما کر, فضل فرما کر, اے اللہ ان اسرار غیبیہ کے اسباب پر امت کو مجتمع فرما. اے اللہ مسرات غیبیہ کے اسباب پر امت کو مجتمع فرما. اے اللہ تو ہمیں جو اصول چاہتا ہے ہمیں اس کی طرف پھیر دے, اور اے اللہ جو تو ہم سے نہیں چاہتا ہے اے اللہ ہمیں اس سے جھٹک کر ہٹا دے. اے اللہ اپنے رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما. اے اللہ اپنے رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما. اے اللہ استقلال اور استقامت پیدا فرما. یا اللہ قدموں کے بچل جانے سے, اور اے اللہ قدموں کے پیچھے ہٹ جانے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ اخلاص اور استخلاص پیدا فرما. اے اللہ عرضی حق کے حق کو پہچاننے کی, اور اے اللہ پہچان کر ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ حقوق کی پامالی سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ایک ایک عمل میں اپنے رضا کا جذبہ پیدا فرما. یا اللہ ریا و سمعت سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے اعمال سے, ہماری نیتوں سے, اے اللہ شرک خفی کو, شرک جلی کو نکال کر یا اللہ اپنے رضا کا جذبہ پیدا فرما. یا اللہ اپنے رضا کا جذبہ ہمارے اندر پیدا فرما. یا اللہ اپنے ماسوا سے مستغنی فرما کر اے اللہ امت کی ضروریات کا تکفل فرما. اے اللہ امت کو اس دعوت کی محنت پر مجتمع فرما. اے اللہ امت کو اس دعوت کی محنت پر مجتمع فرما. اے اللہ تفرق سے, تشدد سے امت کی حفاظت فرما. یا اللہ وحدت فکر اور وحدت کلمہ پیدا فرما. اے اللہ وحدت فکر اور وحدت کلمہ پیدا فرما. یا اللہ تفرق سے, تشدد سے امت کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں اخلاص اور استخلاص پیدا فرما. یا اللہ ہر قسم کے فتنوں پر, اور اے اللہ ہر قسم کی پریشانیوں پر اے اللہ اپنی غیب نسودوں کو نازل فرما کر اے اللہ امت کی ہر شجہت سے حفاظت فرما. اے اللہ امت کے ایمان کی, اعمال کی, اے اللہ اخلاق کی, معاشرے کی, اور اے اللہ امت کے جان و مال کی حفاظت فرما. یا اللہ اس کام کی اور کام کرنے والوں کی, اور اے اللہ کام کے مراکز کی, اور اے اللہ تمام مدارس کی, مساجد کی, مکاتب کی, اور اے اللہ تمام دینی تحریکوں کی حفاظت فرما. یا اللہ علم العلماء کی عظمت اور علم کی رغبت امت کے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ قدم قدم پر رہبری فرما. اے اللہ قدم قدم پر نصرت فرما. یا اللہ جتنے اجتماعات ہونے والے ہیں یا جہاں کہیں ہو رہے ہیں اے اللہ صفات قبولیت سے آراستہ فرما. اے اللہ صفات قبولیت سے آراستہ فرما. اے اللہ, اے اللہ تمام رکاوٹوں کو دور فرما. اے اللہ تمام رکاوٹوں کو دور فرما. یا اللہ عفو کا, عافیت کا, اے اللہ یسر کا, سہولت کا, اور اے اللہ کرم کا, رحم کا معاملہ فرما. یا اللہ فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ غیبی تائیدات کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر اے اللہ غیبی نصرت نازل فرما. اے اللہ اپنے ماسوا سے مستغنی فرما کر امت کی ضروریات کا تکفل فرما. اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما. اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما. یا اللہ اس مجمع کے یہاں جمع ہونے کو, اور اے اللہ ان تمام صوبوں کے لوگوں کے یہاں جمع ہونے کو, اے اللہ امت کی ہدایت پر مجتمع ہونے کا, اور اے اللہ امت کی دعوت کے محنت پر مجتمع ہونے کا ذریعہ فرما. یا اللہ اس مجمع کو کے بکھرنے کو, پورے عالم میں ہدایت کے عام ہونے کے, اور اے اللہ پورے عالم سے ظلم و تعدی, اور اے اللہ پورے عالم سے کفر و الحاد کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما.
یا اللہ ہماری اس اجتماع کو قبول فرما، اے اللہ اس میں کہنے سننے والوں کو قبول فرما، اے اللہ اس کے راہ میں نکلنے والوں کو قبول فرما، اے اللہ اس میں خدمت کرنے والوں کو قبول فرما، اے اللہ اس میں راتوں کو پہرا دینے والوں کو قبول فرما، اے اللہ اپنی راہ میں نکلنے والوں کے انتظام کرنے والوں سے جو اپنے نبی کی زبان پر جتنے وعدے کیے ہیں، یا اللہ ان وعدوں کو ان کے لیے پورا فرما، اے اللہ ان اس محنت کے لیے قبول فرما، یا اللہ قدم قدم پر نصرت فرما، اے اللہ قدم قدم پر رہبری فرما، یا اللہ ہماری جماعت کی نقل و حرکت کو قبول فرما، یا اللہ قدم قدم پر ان کی نصرت فرما، اے اللہ تمام رکاوٹوں کو دور فرما، یا اللہ رکاوٹ ڈالنے والوں کو معامن بنا کر اور اے اللہ اپنے دین کی ان کو ہدایت عطا فرما کر، اے اللہ اپنے کام میں معامن بنا کر، یا اللہ پوری امت کو دعوت کے محنت پر مجتمع فرما، اے اللہ اے اللہ امت مسلمہ کے دلوں سے غیروں سے انتقام کے جذبے کو نکال کر، اے اللہ ان کے دلوں میں صحابہ کی طرح ساری انسانیت کی ہدایت کا جذبہ پیدا فرما، اے اللہ ایک ایک فرد امت کو امت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اے اللہ جو غم تو نے ساری انسانیت کے لیے، اے اللہ جو غم تو نے ساری انسانیت کے لیے صحابہ کے دلوں میں اتارا تھا، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، اے اللہ ایک ایک فرد امت کے دل میں ساری انسانیت کے لیے ہدایت کا وہ غم پیدا فرما، اے اللہ اپنے کرم سے اپنے فضل سے امت مسلمہ کے دلوں سے غیروں سے انتقام کے جذبے کو نکال کر، اے اللہ صحابہ کی طرح ان کے دلوں میں امت کی ہدایت کا جذبہ پیدا فرما، اے اللہ وہ ایثار اور قربانیاں اور اے اللہ وہ اخلاق اور معاشرہ جس کے ذریعے ساری انسانیت کو صحابہ سے ہدایت ملی ہے، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، یا اللہ وہ صفات ہمارے اندر پیدا فرما، اے اللہ وہ ایثار اور قربانیاں پیدا فرما، یا اللہ اس کے ذریعے تو ساری انسانیت کو ہدایت سے نواز کر، یا اللہ ساری انسانیت کو ہدایت سے نواز کر، اے اللہ سب کو اپنی جنت میں داخل فرما لے، اے اللہ اے اللہ تیری ذات مستغنی ہے، تجھے کسی کی عبادت کی ضرورت نہیں ہے، اے اللہ تو سب کو جہنم میں ڈال دے، تو سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور اے اللہ کہ تو سب کو جنت میں داخل کر لے تو تیرا کوئی نقصان نہیں ہے، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ساری انسانیت کو ہدایت فرما دے، اے اللہ ہماری جماعتوں کی نقل و حرکت کو، اے اللہ امت دعوت امت اجابت، اے اللہ سب کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اے اللہ سب کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اے اللہ تیری ذات بڑی مستغنی ہے، اے اللہ تیرا جیل خانہ بھی بڑا ہے اور اے اللہ تیرا مہمان خانہ بھی بڑا ہے، تجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ تو سب کو جنت میں داخل کر لے، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما، اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما، یا اللہ مضلات فتن سے امت کی حفاظت فرما، اے اللہ ہماری جماعت کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما، اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے قرآنی مکاتب کو زندہ فرما، اے اللہ دینی مدارس کو قائم فرما، یا اللہ اس کے ذریعے پورے معاشرے کو بدل کر، اے اللہ اپنی رضا والے کاموں کا ماحول قائم فرما، اے اللہ اپنے عوامر سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ دنیاوی فنون کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، اے اللہ اپنے عوامر سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے وہ ہم سے دعاؤں کے متوقع ہیں، اے اللہ تو شخص کی حاجت کو خوب جانتا ہے، یا اللہ ہر شخص کی جائز حاجت کو پورا فرما، اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما، اے اللہ مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے صورتیں پیدا فرما، اے اللہ جو ناحق مقدمات میں ماخوذ ہیں، یا اللہ ان کی خلاصی کے فیصلے فرما، یا اللہ سب سے بڑا مقدمہ آخرت کا مقدمہ ہے، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، یا اللہ یا اللہ اس کی فکر امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ قبر کے عذاب سے، اے اللہ جہنم کے عذاب سے امت کی حفاظت فرما، یا اللہ مجیبات مغفرت کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ اپنے کرم سے ہمارے